जादू है इसका सब पर हर शख्स है बुरा हर दिल पे राज इसका उर्दू है इसका नाम Urdu, perhaps the most beautiful language in the world. Urdu poetry, perhaps the most beautiful representation of Urdu. Urdu hai iska naam.com ki koshish hai ki Urdu shayari aur Urdu shayar aapke zehnon mein zinda rahe. Isiliye Urdu hai iska naam.com har roz aap tak pahunchata hai ek ghazal. Aaiye sunte hain aaj ki ghazal Janaab Ambar Kharbanda ki awaaz mein. Urdu hai iska naam.com par pesh khidmat hai جناب شارق کفیل صاحب کی یہ غزل ملاحظہ کیجئے غزل کا مطلع اب آخری حد سے بھی گزر کیوں نہیں جاتے اب آخری حد سے بھی گزر کیوں نہیں جاتے جینے کی تمنا ہے تو مر کیوں نہیں جاتے اب آخری حد سے بھی گزر کیوں نہیں جاتے جینے کی تمنا ہے تو مر کیوں نہیں جاتے کیوں جلتے چراغوں کو لیے بیٹھے ہو گھر میں کیوں جلتے چراغوں کو لیے بیٹھے ہو گھر میں جس سمت اندھیرا ہے ادھر کیوں نہیں جاتے کیوں جلتے چراغوں کو لیے بیٹھے ہو گھر میں جس سمت اندھیرا ہے ادھر کیوں نہیں جاتے مل جائے گا ان کو بھی کوئی چاہنے والا مل جائے گا ان کو بھی کوئی چاہنے والا وہ لے کے محبت کی نظر کیوں نہیں جاتے مل جائے گا ان کو بھی کوئی چاہنے والا وہ لے کے محبت کی نظر کیوں نہیں جاتے کیوں وعدہ خلافی پہ پشیمان ہو اتنا کیوں وعدہ خلافی پہ پشیمان ہو اتنا تم آج بھی وعدے سے مکر کیوں نہیں جاتے کیوں وعدہ خلافی پہ پشیمان ہو اتنا تم آج بھی وعدے سے مکر کیوں نہیں جاتے منزل پہ پہنچنے کی تڑپ جن میں نہیں ہے منزل پہ پہنچنے کی تڑپ جن میں نہیں ہے وہ ساتھ میرا چھوڑ کے گھر کیوں نہیں جاتے منزل پہ پہنچنے کی تڑپ جن میں نہیں ہے وہ ساتھ میرا چھوڑ کے گھر کیوں نہیں جاتے اور مقطع شارق صاحب کی غزل کا پلکوں ہی پہ بیٹھے ہو بہت دیر سے شارق پلکوں ہی پہ بیٹھے ہو بہت دیر سے شارق ان جھیل سی آنکھوں میں اتر کیوں نہیں جاتے اب آخری حد سے بھی گزر کیوں نہیں جاتے جینے کی تمنا ہے تو مر کیوں نہیں جاتے غزل آپ نے سنی شاعر ہیں جناب شارق کفیل اردو ہے اس کا نام ڈاٹ کام پر فروغ اردو اور فروغ اردو شاعری کے لیے ہماری کاوشوں میں شرکت فرمانے کے لیے آپ کا شکریہ پلیز فیل فری ٹو فارورڈ دس غزل ٹو اینی بڈی ہو یو تھنک نیڈز اے ڈیلی ڈوز آف بیوٹی کاپی رائٹ اون بائی دا شاعر ہر روز ایک غزل سے اس کو کرے سلام خوشبو ہے یہ ادب کی اردو ہے اس کا نام